نصیب اچھا اللہ سب کا نصیب اچھا کرے آپ ایسا کریں کہ حسب اللہ و نعم الوکیل پڑھا کریں حافظ غلام مصطفیٰ کی ہمشیرہ ملک حاجی رب نواز صاحب کی بیوی بیمار ہیں اور اولاد کے لیے بھی اللہ ان کو شفا بھی دے اور اولاد بھی عطا فرمائے مچھلی اگر پانی کے اندر مر جائے تو ہمیں کیسے پتہ لگے گا جب وہ پانی میں مر جائے تو الٹی ہو جاتی ہے ایک قاعدہ ہے وہ سیدھی رہتی ہی نہیں تو اگر پانی میں مر جائے تو حرام ہے کہتا ہے کہ موت اگر برحق ہے تو ہم علاج کے اوپر آتے ہیں تو نماز جب پڑھتے ہو تو وضو کیوں کرتے ہو یہ اسباب ہے حیض کی حالت میں عورت قرآن سن سکتی ہے پڑھ نہیں سکتی کسی برتن یا پلیٹ میں عبداللہ لکھا ہوا ہے اس میں کھانا کھا سکتے ہیں ہاں کھا سکتے ہیں مجھے کسی نے وظیفہ بتایا کہ لا الہ الا اللہ الملک الحق المبین اور کہا کہ یہ روضہ اقدس کی جالیوں پر تحریر ہے میں نے جب سرچ کی تو عرب کے مفتیان نے کہا کہ ضعیف اور موضوع قرار دیا ہے ایسی کوئی بات نہیں ویسے کلمہ برحق ہے طواف میں استلام جو ہے وہ آٹھ ہیں آٹھویں پہ آ کے ختم کریں گے ایک آدمی پر حج فرض تھا لیکن اس نے حج نہیں کیا اب وہ بوڑا بھی ہو گیا ہے اور غریب بھی ہو گیا پیسہ بھی نہیں رہا تو اب تو پھر حج ہے ہی نصیب اس کا نہیں تھا ایک آدمی پاکستان سے عمرے کے لیے آیا اس نے وہاں سے احرام نہیں باندھا مکے آ گیا یہاں آنے کے بعد پھر مسجد عائشہ سے جا کے احرام باندھ کے عمرہ کیا دم پڑ گئی احرام کی حالت میں بھی عورت پردہ کرے گی آگے کوئی ایسی چیز رکھ لے کہ چہرے کو کپڑا نہ لگے موزے پہن کے طواف کر سکتے ہیں کر سکتے ہیں حلق اور سائی کے فوراً بعد اگر کھانا کوئی پکا ہوا ہے کھا سکتے ہیں کوئی بات نہیں ہم ایک جگہ پر ملازمت کرتے ہیں ہمارے پاس جو لوگ آتے ہیں ہم ان سے پیسے لے کر ان کو نوکری دلاتے ہیں بالکل یہ رشوت ہے اور حرام ہے میرا نام منظور احمد ہے پاکستان ساہیوال کا رہائشی ہوں میرا بھائی فوت ہو گیا اللہ مغفرت فرمائے میرے بھائی ڈاکٹر محمد اسلم کی شادی کو 15 سال ہو گئے اولاد نہیں ہے اللہ قادر ہے کہ اولاد عطا فرمائیں بہرحال دونوں چیک اپ بھی کرائیں اور سورۃ یوسف پڑھ کے دعا کیا کریں اگر دو آدمی عمرہ کریں طواف صفا کرنے کے بعد ایک دوسرے کے سر پہ بلیڈ سے اس طرح پھینک جائز ہے اسی طرح چاہے 4 لوگ ہوں چاہے 100 لوگ ہوں خودکشی کرنے والے کا جنازہ آج نہ پڑھا جائے گا کافر تو نہیں ہو گیا نا وہ گناہگار ہے اگر کوئی آدمی جیرانہ جائے اور واپسی پہ احرام نہ باندھے کوئی حرج نہیں
یہ لانا میقات نہیں ہے، عمرہ کرنا چاہو تو کر سکتے ہو. کسی نے ہمیں کہا کہ مسجد عائشہ جا کے عمرہ کرو تو نہیں ہوگا، اس کو بی بی عائشہ سے کوئی ناراضگی ہوگی، اللہ ہدایت دے. میرا تعلق ضلع آواران بلوچستان سے ہے، میری گھر والی کو فالج ہے، اللہ شفا دے. اگر حالت احرام میں عمرہ کرنے کے بعد طواف صفا کرنے کے بعد دو آدمی ایک دوسرے کے سر پہ اس طرح پھر جائز ہے. کموڈ استعمال کرنے سے کبھی کبھی خطرہ ہوتا ہے ناپاکی کا، بھائی کسی سے سمجھ لو تو کموڈ تو الٹا آرام کی جگہ ہے، معذور بھی کموڈ استعمال کرتے ہیں، بعد آ رہے احتیاط کرو. آپ کاروبار کے لیے دعا کر استغفار زیادہ پڑھو. جن لوگوں کی اولاد نہیں ہے اللہ ان کو اولاد نرینا عطا فرمائے. میرے بیٹے نے عدنان نے حفظ کر لیا، عفان بھی حافظ ہے، اللہ سب بچوں کو حافظ بنائے، عالم بنائے، صالح بنائے. کراچی صوبہ سندھ سے حاجی عبد الرشید زواری کی بیوی بیمار ہے، اللہ شفا دے. دعوت و تبلیغ میں چار مہینے ہر سال 40 دن لگاتا ہوں، اب میں عمرے پہ آ گیا ہوں. والدین کہتے ہیں کہ اس دفعہ تم نے عمرہ کر لیا ہے، اس دفعہ تم نہ جاؤ. ٹھیک ہے، نہ جاؤ، ضروری تو نہیں ہے. میری بیوی نے ایئرپورٹ پر عمرے کی نیت کی، اس کے بعد اس کو حیض آ گیا، 5 دن منہ پر کپڑا لے کے سوتی رہی، پابندی نہ کر سکی، 8 دن کے بعد پاک ہو کر عمرہ کیا، بالکل اس پر دم ہے، عمرہ ہو گیا، لیکن وہ جو کپڑا لے کے سوتی رہی 8 دن. عاقل بھائی کی شادی کو 4 سال ہو گئے، اولاد اللہ اولاد نہ فرمائے. میری نانی فوت ہو گئی، اللہ مغفرت فرمائے. میری بھابھی کے دونوں گھٹنوں میں تکلیف ہے، اللہ شفا دے. مولوی محمد آصف صاحب گھوٹکی سے بیمار ہیں، اللہ شفا دے. ضلع گھوٹکی سے عبد القیوم کی والدہ بیمار ہے، اللہ شفا دے. 3 بچیاں بیمار ہیں، پتہ نہیں منیرہ ہے، مریم ہے، فضا، اللہ شفا دے. ایسے ایسے نام رکھتے ہیں کہ پڑھے بھی نہیں جاتے، کیونکہ مسلمان کو بھی چڑھ ہے بھی تم نے نام رکھنے ہیں. حضور کی بیٹیوں کے نام رکھو، نام رکھنے ہیں حضور کی بیویوں کے نام رکھو. یہ کوئی نئے نئے نام نکل گئے. ایک دفعہ حج کی بات ہے، پرانی بات ہے، ایک آدمی میرے پاس آیا، کہنے لگا جی آج مجھے اطلاع ملی ہے کہ تمہارا بیٹا پیدا ہوا ہے، مہربانی کر کے کوئی ایسا نام بتائے جو کسی نے بھی نہ رکھا ہو. میں نے کہا یار کوئی نام رکھ لو. کہنا نا حضرت مہربانی کرے. میں نے کہا پھر ابلیس رکھ لو. کیوں؟ میں نے کہا ابلیس کسی نے نام نہیں رکھا ہو. وہ پھر ناراض ہو گیا، آج تک میں ساتھ ہی بولتا ہوں. اگر تم نے خود ایسی بات کی نا کہ ایسا نام ہو جو کسی نے بھی نہ رکھا ہو. میں نے
نے طواف کیا، صفا مروہ دوڑا، واپس آ کے ہوٹل میں کپڑے بدلے، پھر میں نے سر منڈایا. اگر تھوڑی دیر کے بعد منڈایا ہے تو ٹھیک ہے، ورنہ دم پڑ گئی. جوتے اگر پاک ہیں، کوئی پلیتی نہیں لگی ہوئی، تو اس سے آپ بالکل طواف کر سکتے ہیں. اشہد ان لا الہ الا اللہ، نفی کرتے ہیں غیر اللہ کی اور اثبات کرتے ہیں اللہ کی وحدانیت کا. بریلویت جو ہے، بریلی تو اصل میں ایک جگہ کا نام ہے، وہاں کے لوگ بریلوی کہلاتے ہیں. اکثر ان کا عقیدہ یہ ہے کہ حضور حاضر ناظر ہیں اور عالم الغیب ہیں اور مشکل کشا حاجت روا ہیں. اسی طرح تمام ہمارے پیر مرشد جو ہیں وہ بھی مشکل کشا ہیں، اس وجہ سے وہ شرک میں مبتلا ہے. اگر پونے گھنٹے کے قریب عورت کے چہرے پر نقاب لگا رہا، صدقہ کر دیا دس ریال. اللہ سب مسلمانوں کے بچوں کو صالح بنائے، نیک بنائے. عمرہ کرنے کے بعد اگر کوئی عورت اپنے بال خود کاٹ لے، جائز ہے. میں عمرہ میں آیا تھا، رمی کرنا بھول گیا. عمرے میں کون سی رمی ہوتی ہے بھائی؟ کس کو کن کی آبادی ہے؟ میں نے نئی بات سنی ہے. اصل ہے رمل کرنا بھول گیا، لکھا ہے رمی کرنا بھول گیا. رمل بھول گیا کوئی بات اللہ قبول کرے. امام کعبہ نماز پڑھاتے ہوئے کہاں کھڑے ہو کے جا کے دیکھ رہے. نماز جنازہ پڑھنے لیے اور بالکل میت آگے ہو. میں عمرے کے لیے آیا ہوں، آپ اللہ کریم مجھے نیک سارے اولاد کا فرمائے، آمین. میری دو شادیاں ہوئی ہیں، دو مرتبہ ہی طلاق ہو چکی ہے، تو اب ہم کیا کر سکتے ہیں؟ بس اور کافی طلاق دیتے رہو. احرام کی حالت میں حجر اسود کو بوسہ دینا جو ہے بہتر ہے کہ نہ دیا جائے، چونکہ عطر لگا ہوتا ہے. ایسے چادر باندھ کے احرام طواف کرنا، بہرحال اللہ قبول کرے. میری امی اور نانی بیمار ہیں، اللہ شفا دے. میری والدہ کو اور بڑے بھائی کو فالج ہوا ہے، اللہ شفا دے. اگر طواف کے دوسرے چکر میں نماز کھڑی ہو گئی، تو پھر نماز پڑھ کے دوبارہ ابتدا سے شروع کریں. محمد شاہد دیپال پور سے ہیں، اولاد نہیں ہوئی، اللہ اولاد عطا فرمائے. میں افتخار افضل 32 سال سے بلڈ پریشر کا مریض ہوں، اللہ شفا عطا فرمائے.
خواجہ عبد الوحید اللہ مفرد فرمائے میری تین بچیاں حفظ کر رہی ہیں اللہ کامیاب فرمائے بعد میں ان کو اللہ صالحہ بنائے اور اچھے نصیب بنائے میرے والدین بیمار ہیں دل کی بیماری اللہ شفا عطا فرمائے مجھے کوئی ایسا عمل بتا دیں کہ میں ہر سال آپ استغفار زیادہ پڑھا کریں کم از کم 1000 دفعہ روز شفیق الرحمن ضلع مظفر گڑھ پاکستان گھر میں بیماریاں رہتی ہیں سورۃ فاتحہ 7 دفعہ پڑھ کے پانی پہ دم کر کے سب کو ہر نماز کے بعد پلایا کریں میری بہن 14 سال کی ہے بول نہیں سکتی اللہ شفا عطا فرمائے عمرے میں خاص دعا کیا مانگے اسألک العفو والعافیۃ میں سسرال کے ساتھ آئی ہوں بارہ اللہ سب کا آنا قبول فرمائے عمرہ قبول فرمائے مزار اقبال القاضی عبدالرحمٰن اللہ سب کی دعائیں پوری فرمائے میری باجی کو فالج ہوا ہے اللہ شفا عطا فرمائے میرا تبلیغ والوں کے ساتھ سال بھر لگانے کا ارادہ ہے بیوی اجازت نہیں دیتی اس کو ساتھ لے جاؤ بعد ایک بچہ ہے بیمار ہے اللہ شفا عطا فرمائے دو نمازیں جمع کرنا سفر میں جائز ہے حاجی دلدار خان کی طبیعت بھی خراب ہے اللہ شفا عطا فرمائے اگر ہم ہوٹل سے احرام باندھ کے مسجد عائشہ چلے جائیں اور وہاں سے پھر نیت کر کے بالکل ٹھیک ہے سفر میں کوئی تھوڑا پتہ نہیں کیا ہے اولاد ہو تو یہ بھی آپ کو کام کا ہے مجھے نہیں پتہ کیا مطلب ہے ڈاکٹر واصل کی بیوی گھر چلی گئی ہے ناراض ہو کے دو رکعت نماز پڑھ کے یا لطیف ہو یا ودود کی ایک تسبیح پڑھا کریں جو لوگ پرچی لکھتے ہیں اس پر سلام اور کچھ ادب والے الفاظ ہوتے ہیں اچھا بھائی اچھی بات ہے اب میں اگر سارے جیب پہ نہیں ڈال سکتا شہید ممتاز سجن اللہ مغفرت فرمائے درود پڑھنے سے یہودیوں کو دعا ہوتی ہے نہیں ہوتی میں نے عمرہ کیا اور عمرہ کرنے کے بعد سر بھی اٹھایا غسل نہیں کیا کوئی بات نہیں حافظہ قوی ہونے کے لیے اللہ تعالیٰ کے قرآن کی آیت ہے سنقرئک فلا تنسا یہ پڑھ کے دعا کیا کریں مجھے یہ گورنمنٹ سے کیا ملازمین کمیشن مجھے سمجھ نہیں آیا کبھی مل کے بات کریں گھر میں سکون نہیں ناچاہی ہے تو آپ جو ہے آخری دو صورتیں قل اعوذ بالفلق قل اعوذ بالناس پڑھ کے دم کیا کریں میرے دوست کی شادی نہیں ہو رہی اللہ آسان کرے اللہم صلی علی سیدنا محمد و علی سیدنا محمد کما صلیت علی ابراہیم و علی آل ابراہیم انک حمید مجید
يا الله يا رحمن يا رحيم يا حي يا قيوم يا ذا الجلال والإكرام الله يسر أمورنا وأمور أولادنا وبناتنا وأمور من أوصانا واستوصانا وأمور المسلمين اللهم انصر الإسلام والمسلمين اللهم أعز الإسلام والمسلمين اللهم أهلك أعداءك أعداء الدين اللهم أهلك اليهود والكفرة والمشركين ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا ربنا ولا تحمل علينا إثما كما حملته على الذين من قبلنا ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به واعف عنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين وصل الله تعالى على خير خلقه سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.